अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अब्बासी दौर खिलाफत खलीफा मेहदी के ज़माने में एक जादूगर हकीम ने मसनूई चाँद को अपना मोजज़ा करार दिया। आखिरकार खलीफा मेहदी ने इस फितने को ख़त्म किया और इस जादूगर की मौत के बाद वो चाँद भी ग़रूब हो गया। नाज़रीन, वाक़या कुछ यूँ है कि सन 754 और 775 के दरमियान अब्बासी दौर खिलाफत में खुरासान के इलाके मर्व के एक मामूली गाँव में एक धोबी के घर बेटा पैदा हुआ। इसका नाम हशाम या हाशिम रखा गया, मगर वो लड़का इब्ने मकना के नाम से मशहूर हुआ। इस नाम की वजह यह है कि वो लड़का हद से ज्यादा बदसूरत था और लोग उससे बात करना भी गवारा नहीं करते थे, जिसकी वजह से वो हर वक्त नकाब पहन कर रखता था। इस इलाके की ज़बान में मकना नकाब को कहा जाता है। लोगों की इस कदर नफरत और कराहत के सबब इब्ने मकना के अंदर हसद और एहसास कमतरी ने इसे हद से ज्यादा मुतासर किया और इसके दिमाग में ये बात बैठ गई कि वो लोग जो इसको कमतर और बदसूरत समझते हैं, इसे इन लोगों पर हुक्मरानी करनी है। लिहाजा अपनी जवानी में इब्ने मकना अपना घर छोड़कर चला गया और न जाने कहां कहां की हाँक छांटता रहा। इस दौरान इब्ने मकना ने इल्म कीमिया, जादू, शोबदेबाजी और दीगर अलूम फ़नून सीखे और कई सालों तक अपने गांव से गायब रहा। नाज़रीन, सन 775 से 785 के दरमियान खलीफा मेहदी के ज़माने में वो अपने गांव में वापस आ गया। इसका गांव दीगर शहरों और गांव से काफ़ी दूर था और यहाँ दीन के मामले में काफ़ी हद तक जहालत थी। गनीमत जानकर मकना ने अपने जादू और इल्म कीमिया के बलबूते पर लोगों को तरह तरह की शोबदेबाजियाँ दिखाकर अपना गर्विदा बना लिया। जब लोगों की एक जमात इसे बहुत ज़्यादा मुतासर हो गई तो मकना ने पैगम्बरी का झूठा दावा कर दिया। रफ्ता रफ्ता गांव का एक कसीर हिस्सा इब्ने मकना की झूठी पैगम्बरी पर ईमान ले आया। मौका जानकर मकना इन लोगों को मावरुल नहर के इलाके कश में पहुंच गया। दुश्वार गुजर पहाड़ी रास्तों के दरमियान ये इलाका इसके मजमूम मकासद पर पूरा उतरता था। वहाँ इब्ने मकना ने एक किला तमीर करवाया। दूर दराज और दुश्वार पहाड़ी इलाके होने की वजह से जंग में इसे मजबूत दिफा हासिल था। इसने वहाँ से गुजरने वाले काफिलों को लूटना शुरू कर दिया और अपने मानने वालों पर लूट मार हलाल करार दे दी। इन सब लोगों को हुक्म दिया कि वो अपने घर वालों के साथ किले के अंदर ही रिहाइश इख्तियार कर लें। लिहाजा ये लोग लूटमार करते और वापस किला बंद हो जाते। अब इब्ने मकना दूर दराज इलाकों तक मशहूर हो गया था। लोग इसे देखने और इसे मुनाजरा करने भी आते थे। नाज़रीन, रवायात के मुताबिक इब्ने मकना को कोढ़ की बीमारी भी लग गई थी, जिसकी वजह से इसकी नाक और होंठ गल कर जड़ चुके थे। अब इसने पहले से ज़्यादा बदसूरत चेहरा छुपाने के लिए सोने से बना हुआ नकाब पहनना शुरू कर दिया था, जिसे वो हर वक्त अपने चेहरे पर पहन कर रखता था। और अपनी इस हरकत को छुपाने के लिए इब्ने मकना ने मशहूर कर दिया कि नाउज़ बिल्लाह जिब्रील अलैहिस्सलाम नहश्ब के एक मकाम पर इससे कलाम करते हैं और इसको हिकमत की बातें बताते हैं और इनके हुक्म के मुताबिक आम इंसान इसका चेहरा देखने के अहल नहीं है, इसलिए वो हमेशा अपना चेहरा छुपा कर रखता है। नाज़रीन, अब इब्ने मकना के झूठे दावे की खबरें बगदाद तक पहुंच चुकी थीं। बहुत से लोगों और बगदाद के तमाम उलमा ने इसे झूठा कहकर मोजज़ा दिखाने को कहा तो उसने एक नकली चांद बनाया जो नहश्ब के एक कुएं से तुलू होता था। नहश्ब मौजूदा उज़्बेकिस्तान के एक शहर का नाम है जिसे तुर्की में करशी कहते हैं। उलमा और माहरीन का ख्याल है कि इब्ने मकना ने नहश्ब में तुलू होने वाला मसनूई चांद सिमाब यानी मरकरी और इस जैसी दूसरी धातों को मिलाकर बनाया था। ये मसनूई चांद लगातार 2 माह तक ग़ुरूब नहीं होता था और इसकी रोशनी तकरीबन 15 मील तक पहुंचती थी। यह चांद मरकरी और चांदी के अज्जाए तरकीबी और इब्ने मकना के फ़न और शोबदाबाजी का कमाल था, मगर ज़ईफ़ुल अकीदा लोग इसे खुदा समझ बैठे। वो चांद नहश्ब के एक कुएं से तुलू होता और 15 मील की मसाफत को रोशन करता था। नाज़रीन, ये एक हैरानकुन और दिलचस्प बात है क्योंकि आज साइंस की हैरत अंगेज़ तरक्की के बावजूद और बिजली के होते हुए भी साइंसदान कोई ऐसा बल्ब ईजाद नहीं कर सके जो अकेला इतने बड़े इलाके को रोशन कर सके। अलगर्ज अगर हम उर्दू अदब का हवाला दें तो गालिब की शायरी में भी इसका जिक्र मिलता है। अल-मुख्तसिर इब्ने मकना के चढ़ाई इस चांद की खबर दूर दराज इलाकों तक पहुंच गई और लोग जोक दर जोक इसके पैरोकारों में शामिल होने लगे। बहुत से लोगों ने गुमराह होकर इसको सजदा करके खुदा भी मान लिया। इब्ने मकना के पैरोकार रात के वक़्त नहश्ब में मौजूद कुएं के गिर्द जमा हो जाते और फिर इब्ने मकना कुएं से चांद तुलू करता जो काफ़ी बुलंदी पर जाकर मुअल्लक हो जाता और इसकी रोशनी हर तरफ फैल जाती जो मीलों दूर तक नज़र आया करती थी। उस वक़्त के खलीफा मेहदी तक इस फितने की खबर पहुंची
تو خلیفہ نے اس فتنے کو زیادہ سنجیدگی سے نہیں لیا، کیونکہ اس وقت وہ خود بہت سے مسائل میں الجھا ہوا تھا، جن میں سے ایک بنو امیہ کی بغاوت بھی تھی۔ دوسری بات یہ ہے کہ اس دور اس قسم کے فتنے اکثر سر اٹھایا کرتے تھے، لیکن کچھ عرصے بعد خود ہی ختم بھی ہو جایا کرتے تھے۔ خلیفہ مہدی نے اس فتنے کو معمولی سمجھ کر نظر انداز کر دیا، لیکن خلیفہ کی یہ لاپرواہی انتہائی سنگین نوعیت کے نتائج لائی۔ اب ابن مکنہ کا فتنہ صرف اس کے علاقے تک محدود نہیں رہا تھا، بلکہ دور دور تک پھیل گیا تھا۔ اس کے پیروکار نہ صرف ہر گزرنے والے قافلے کو لوٹنے لگے، بلکہ اب ان کی دیدہ دلیری اور بدمعاشی اس حد تک بڑھ چکی تھی کہ وہ قافلوں میں شامل خواتین کو بھی قید کر کے اپنی باندیاں بنانے لگے۔ اب ابن مکنہ طاقت کے نشے میں سرشار تھا۔ اسی نشے میں اس نے خدائی دعویٰ کر ڈالا۔ اس نے علاقے کے حاکموں کو خطوط روانہ کر دیے، جس میں اس نے دعویٰ کیا کہ نعوذ باللہ خدا کی ذات اس کی ذات میں حلول کر گئی ہے، لہذا اس کو خدا تسلیم کیا جائے، اس کی مکمل اطاعت کے ساتھ ساتھ نذرانے پیش کیے جائیں۔ ناظرین، ایسا ہی ایک خط ابن مکنہ نے خلیفہ مہدی کو بھی روانہ کیا، جسے پڑھ کر خلیفہ سخت طیش میں آ گیا۔ اب خلیفہ کو اپنی لاپرواہی کا احساس ہوا۔ اس نے جواباً اپنی فوج اس فتنے کی سرکوبی کے لیے روانہ کر دی۔ خلیفہ مہدی نے اسے ایک معمولی آدمی سمجھا اور اس کے لیے اپنی فوج کے چند دستے ہی روانہ کیے، لیکن یہ خلیفہ کی بہت بڑی بھول تھی۔ ابن مکنہ کی فوج نے خلیفہ کی فوج کو شکست سے دو چار کر دیا۔ اس شکست کے بعد خلیفہ مہدی نے باقاعدہ مکمل تیاری کے ساتھ اپنے وزیر معاویہ بن عبداللہ کی سرپرستی میں ایک لشکر اس فتنے کی سرکوبی کے لیے تیار کیا، لیکن مکنہ کی طاقت اتنی بڑھ چکی تھی کہ یہ لشکر بھی ناکام ہو گیا۔ اب خلیفہ نے معاویہ بن عبداللہ کی مدد کے لیے مزید تازہ دم دستے بھیجے۔ ان دستوں کے بھیجنے کے بعد اسلامی فوج نے دوبارہ مکنہ کے قلعے پر حملہ کیا اور کافی مشکلات کے بعد معاویہ بن عبداللہ قلعے کو فتح کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ اپنی شکست دے کر ابن مکنہ نے ایک گڑھے میں آگ جلائی اور اپنے پیروکاروں کو جمع کر کے کہا کہ جو لوگ میرے ساتھ جنت میں رہنا چاہتے ہیں وہ اس آگ میں میرے ساتھ کود جائیں۔ چنانچہ لوگ اس آگ میں کود گئے اور ان میں ابن مکنہ بھی شامل تھا۔ یہاں ایک اور روایت بھی ملتی ہے جس کے مطابق مسلمان اس قلعے میں داخل ہوئے اور انہوں نے ابن مکنہ کو قتل کر دیا، جبکہ دوسری روایت کے مطابق اس کے خاندان کی ایک عورت جو حملے میں بچ گئی تھی، اس کے کہنے کے مطابق ابن مکنہ نے ایک بڑی دعوت کا اہتمام کیا جس میں اس کے خاندان کے تمام افراد، بیویاں، کنیزیں اور قریبی رفقا شامل تھے۔ ابن مکنہ نے سب کو کھانے میں زہر دے دیا۔ تمام افراد کے مرنے کے بعد اس نے ایک گڑھے میں آگ روشن کی اور اپنا نقاب اتار کر اس میں پھینکا اور پھر سر کے بل اس آگ میں کود گیا۔ اس عورت کا کہنا تھا کہ اس نے پہلی بار مکنہ کو بغیر نقاب کے دیکھا تھا۔ اس کا چہرہ انتہائی بدنما اور بدصورت تھا۔ اس کے گلے سڑے چہرے سے ناک اور ہونٹ گل کر جڑ چکے تھے اور ہاتھوں کی کچھ انگلیاں بھی گل کر جڑ چکی تھیں۔ ناظرین، ابن مکنہ کے بنائے گئے چاند کے متعلق دور جدید میں ماہرین مختلف تھیوریز پیش کرتے ہیں۔ کوئی کہتا ہے کہ اس نے مرکری اور چاند کو ملا کر بہت بڑا آئینہ بنایا تھا جو چاند کی روشنی کو کئی گنا بڑھا کر منعکس کرتا تھا، جبکہ کچھ ماہرین کہتے ہیں کہ مکنہ نے ایک ایسی مشین تیار کی جو ایک آئینے کو بہت زیادہ بلندی پر لے جاتی اور پھر یہ آئینہ روشنی کو منعکس کرتا تھا۔ لیکن عام خیال یہی ہے کہ کچھ علم کیمیا کے ساتھ ساتھ نحس کے اس چاند میں ابن مکنہ کی جادوگری، شعبدے بازی اور نظر بندی کا بھی کمال تھا۔ ایک ماہر سائنسدان عباس علی رستم ایرانی نے نحس میں موجود کنویں کی تحقیق کی اور اسے سیکرٹ آف مون آف نحس کے نام سے لکھا۔ انہوں نے نیوٹن کے ایک اصول کا حوالہ دیا ہے جس کے مطابق کسی بھی مایع مرکری کو ایک خاص رفتار سے گول گھمایا جائے تو وہ روشنی کو کئی گنا زیادہ بڑھا کر منعکس کرتا ہے۔ دنیا کی سب سے پہلی دوربین بھی اسی اصول کے تحت بنی تھی۔ ابن مکنہ کی موت کے بعد اس کا چڑھایا ہوا چاند 2 ماہ تک آسمان کو روشن کرتا رہا، لیکن ایک دن نحس کا چاند اسی کنویں میں گر کر ٹوٹ گیا اور ہمیشہ ہمیشہ غروب ہو گیا۔ تاریخ میں درج ہے کہ جب عباسی فوج نحس پر غالب ہوئی تو انہیں کنویں میں مرکری سے بھرے ہوئے ایک برتن کے سوا کچھ نہ ملا۔ سائنسدان عباس علی رستم ایرانی کے مطابق ابن مکنہ مرکری سے بھرے ہوئے اس برتن کو خفیہ پلیٹوں کی مدد سے گھمایا کرتا تھا اور کنویں میں آئینے کے ذریعے
اصل چاند کا عکس ڈالا جاتا جو منعکس ہو کر اصلی چاند کی روشنی کئی گنا بڑھا کر فضا میں چاند کا عکس بنا دیتا تھا۔ ناظرین، انسان بھی بڑی عجیب چیز ہے اور عجیب سی نفسیات رکھتا ہے۔ انسان روزانہ اللہ تعالیٰ کی بے شمار نشانیاں اور تخلیقات دیکھتا ہے، سورج، چاند، ستارے، بادل، لیکن ان سب نعمتوں سے مستفید ہونے کے باوجود اپنے حقیقی رب پر اس کا ایمان کمزور ہی رہتا ہے اور جھوٹے موٹے شعبدہ بازوں، جعلی پیروں اور عاملین کے شعبدے اور مکاریاں دیکھ کر دل سے ان پر یقین کرنے لگتا ہے۔ حالانکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی مثال ہمارے سامنے ہے، جو کفار کے درمیان رہنے کے باوجود حقیقی خدا کو اپنی فراست سے جان گئے تھے اور اس پر ایمان لے آئے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمارے دلوں میں بھی ایسا ہی ایمان قائم ہو جسے دنیا کی کوئی طاقت کمزور نہ کر سکے۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ اس ڈاکومنٹری کی تیاری میں مورخ الیاس سیتاپوری کے ناول چاند کا خدا اور مسلمان سائنسدان عباس علی رستم ایرانی کے آرٹیکل سے اور مختلف ویب سائٹس اور بلاگ سے مدد لی گئی ہے۔